اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو۔ تو دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں ایک ایسی دعا، جس میں کسی بھی طریقے کا درد ہو آپ اس دعا کو پڑھیں، انشاءاللہ اس دعا کو پڑھ کر آپ کو بہت آرام ملے گا۔ آپ کے جسم میں، آپ کے سر میں درد ہو، آپ کے پیروں میں درد ہو، آپ کے کمر میں درد ہو، آپ کے کہیں بھی درد ہو، اس دعا کو پڑھیں اور آپ کو انشاءاللہ بہت آرام ملے گا۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستوں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس وظیفے کو کرنے کے لیے آپ کو کس سامان کی ضرورت پڑے گی۔ آپ کو چاہیے ایک چھوٹی بوتل سرسوں کا تیل۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستوں، اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ۔ سب سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اسکرین پر دی جا رہی دعا کو 300 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پھر سے 7 مرتبہ درود شریف پڑھنی ہے۔ اب آپ نے جو سرسوں کی بوتل لی تھی، اس بوتل کا ڈھکن کھول کے اس کے اوپر پھونک مارنی ہے، اور اس تیل کو آپ کہ جہاں بھی درد ہے آپ اس تیل کی وہاں پر مالش کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت آرام ملے گا۔ آپ نے یہ وظیفہ عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستوں، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میرے محترم بزرگوں دوستوں، اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔